نیشنل پریس کلب مظفر گڑھ کے عہدیداران برائے سال 2020 رانا شہراز بشیر صدر، ذیشان اکبر نقاد جنرل سیکرٹری، ایم عمر خان دستی سینئر نائب صدر منتخب۔ تمام ممبران کی مشاورت سے پریس کلب کی تعمیر و ترقی کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ نو منتخب عہدیداران کا عزم۔ تفصیل کے مطابق گزشتہ روز نیشنل پریس کلب مظفر گڑھ کے چیئرمین چودھری منظور حسین جٹ کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں بطور چیئرمین الیکشن کمیٹی نیشنل پریس کلب مظفر گڑھ کے عہدیداران برائے 2020 کا باضابطہ اعلان کیا، جس کے مطابق رانا محمد شہراز بشیر صدر، ایم عمر خان دستی سینئر نائب صدر، تصد حسین زیدی، عبداللہ بلوچ، شیخ اظہر حسین نائب صدور، ذیشان اکبر نقاش جنرل سیکرٹری، شیخ عابد ایڈیشنل جنرل سیکرٹری، شیخ حیدر علی قریشی جوائنٹ سیکرٹری، خواجہ منصور حسین سیکرٹری اجلاس، شیخ ماجد فنان سیکرٹری، جبکہ ممبران مجلس عاملہ کے لیے میاں سلیم جویا، ریحان قریشی، چودھری عمر دراز، تنویر راجہ، رمیز بخاری کا چناؤ عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر نو منتخب صدر شہراز بشیر، جنرل سیکرٹری ذیشان اکبر نقاش نے کہا، ہم چیئرمین چودھری منظور حسین جٹ اور تمام ممبران کے مشہور ہیں جنہوں نے ہم پر بے پایا اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے ہم پر ذمہ واریاں تفویض۔ نو منتخب عہدیداران نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ ممبران کی بہمی مشاورت اور انہیں اعتماد میں لے کر نیشنل پریس کلب مظفر گڑھ کی رجسٹریشن سمیت دیگر حل طلب مسائل اور کلب کی ضروریات کو پورا کیا جائے گا۔ نو منتخب عہدیداران نے مزید کہا، نیشنل پریس کلب مظفر گڑھ کی قواعد و ضوابط کے مطابق فیصلہ سازی کی جائے گی۔ چیئرمین منظور حسین جٹ نے خطاب کرتے ہوئے کہا، سالانہ بنیاد پر نیشنل پریس کلب کے عہدیداران کا انتخاب صحافتی تنظیم سازی میں ایک اہم خوش آئند اضافہ ہے۔ انہوں نے کہا، سال 2020 کے لیے عہدیداران نیشنل پریس کلب مظفر گڑھ پریس کلب کی ترویج اور ترقی کے لیے اپنی تمام تر توانائیوں کو بروئے کار لائیں گے۔ اس موقع پر میاں سلیم جویا، رمیز بخاری، تنویر راجہ، عبداللہ بلوچ، شعیب مرزا، شیخ اظہر، چودھری عمر دراز، تصدق زیدی، سید ظفر شاہ، خواجہ منصور حسین، سید حسن علی کاظمی، ایم عمر خان، نوید فریاد ڈوگر، ذیشان اکبر نقاش نے بھی خطاب کیا۔ بعد ازاں عہدیدارانوں کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ اجلاس میں معروف سماجی شخصیت میاں صفدر حسین ہاشمی، سینئر صحافی شفیق الرحمان قریشی اور تھرمل یونین کے میاں راشد کھگا، مہر تعلیم محمد شفیق ترکر نے شرکت کی۔